ہے کیا؟ کوئی بندہ لا الہ الا اللہ پڑھے، محمد رسول اللہ پڑھے، یہ کلمہ ہم بھی پڑھتے ہیں، لیکن وہ جو اتو تو پڑھ یہاں تک پڑھے وہ مسلمان ہے. ایمان شروع ہوتا ہے اس کے آگے. ایک چیز ہے اسلام، ایک چیز ہے ایمان. اسلام اور ہے، ایمان اور ہے. اور پورے قرآن میں رحمان نے کسی بھی آیت میں مسلمان سے جنت کا وعدہ نہیں کیا. لاؤڈ سپیکر پہ کھڑا ہوں، اپنے پرائیوں کے سامنے کھڑا ہوں، جیسے لکھوانے قرآن کے حاشیے پہ لکھوائے، بائے بسم اللہ سے لے کے سینے والناس تک ایک آیت نہیں جس میں اللہ نے مسلمان سے جنت کا وعدہ کیا ہو. اللہ نے جنت کا وعدہ کیا ہے، وعد اللہ المؤمنین والمؤمنات. میں اللہ وعدہ کرتا ہوں مومن مردوں سے اور مومنہ عورتوں. آل محمد تمہیں سلامت رکھے. جنت، جنت کا وعدہ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے مومن مردوں سے اور مومنہ عورتوں سے. کئی مولوی چکر دے کے اگر کسی سادے مسلمان کو گمراہ کرنے کی کوشش کریں اور کہیں جی مسلمان اور مومن دونوں ایک ہی ہیں، لفظ دو ہیں تو ترجمہ ایک کیسے؟ اگر لفظ دو ہیں تو ترجمہ ایک کیسے؟ جو بندے چپ ہیں انہیں دلیل دیتا ہوں. مولوی صاحبان کہتے ہیں اللہ مغفر للمومنین والمومنات. اے اللہ بخش دے مومن مردوں کو اور مومنہ عورتوں کو. والمسلمین، انصاف کرنا اگلے بندے، والمسلمین والمسلمات، اور مسلمان مردوں کو اور مسلمان عورتوں کو. یہ الگ الگ نہ تھے تو تُو نے نام الگ الگ کیوں لیے؟ جس بندے کی ابھی تک تسلی نہ ہوئی اسے قرآن سناتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قالت العرب، عربی آتے ہیں رسول خدا کے پاس اور آگے کہتے ہیں آمنا، ہم مومن ہیں. اللہ فرماتے ہیں میرے حبیب ان سے کہہ دے ولیکن قولو اسلمنا، ابھی کہو کہ تم مسلمان ہو، ابھی ایمان تمہارے دلوں کے اندر داخل ہی نہیں ہوا. پتہ چلا اسلام ہوتا ہے سینے کے اندر، ایمان ہوتا ہے دل کے اندر. اسلام کہاں ہوتا ہے؟ سینے میں. ایمان کہاں ہے؟ دل میں. شیطان کا حملہ ہوتا ہے سینے تک. شیطان کا حملہ ہوتا ہے قبلہ سینے تک. میں اپنے لفظ لفظ کا ذمہ دار ہوں. جو فقرہ میں نے کہا ہے اس کی دلیل میں بھی قرآن کی آیت پڑھتا ہوں. الذی یوسوس فی صدور الناس، شیطان وسوسے پیدا کرتا ہے سینے کے اندر. تو علی ولی اللہ پڑھ، شیطان کی جرات ہی نہیں کہ تجھ میں قبضہ کر. شیطان کا قبضہ اس پر ہے جس کے پاس ولایت نہیں. اگو بیٹھے ہو جان کا سننا، یہ نہیں چھوڑنا، پیچھے کرو پیر. شیطان کا قبضہ مسلمان پر ہو سکتا ہے، مومن پر نہیں. پیغمبر کی بازو میں مومن کو فائدہ، مسلمان اور مومن اور. کافر آ جائے کوئی مولوی صاحب کے پاس اور کہے جناب میں مذہب تبدیل کرتا ہوں، مجھے اپنا مذہب عطا فرمائے، کس طرح سے پاک ہوگا؟ جی مجھے پاک کریں.
میں اسے کہہ دوں کہ نہا کے آ جاؤ. سارے پڑھے لکھے کہیں گے کہ یہ کیا بے وقوفی ہے, گیلا کافر اور زیادہ نجس ہو جاتا. دو چیزیں گیلی ہو جائیں تو ان کی نجاست بڑھ جاتی ہے, سنا کتا تو سنا کافر. خشک کتے کے حالات اور ہیں, گیلا ہو جائے تو حالات اور ہیں. پاک کیا چیز کرے گی جس سے یہ پاک ہو جائے؟ ہر چیز کو پاک کرنے کے لیے نہیں ہوتی, اس کو پاک کرے گا محمد مصطفیٰ کا کلمہ. اسے مصطفیٰ کا کلمہ پڑھاؤ تاکہ یہ پاک ہو. مولوی صاحب نے پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اسے پوچھا آپ نے مجھے کیا بنایا ہے؟ اسے مسلمان. وہ کہے جناب میں نے مومن بننا ہے کیونکہ میں آیا ہوں قرآن پڑھ کے, کیونکہ جنت ملنی ہے مومن کو. اب ساری کائنات کے مولوی صاحبان سے اپیل ہے طریقہ بتائیں کہ مسلمان مومن کیسے بنتا ہے, وہ طریقہ بیان کریں جیسے مسلمان مومن بنے. ہر غیرت مند کے دل میں جواب آیا ہے علی ولی اللہ, جو پڑھ لے وہ مومن ہے اور جو پڑھتا پڑھتا چھوڑ جائے. توجہ ہے یا نہیں؟ نہیں, میں قرآن کی آیت پڑھوں تاکہ میری بات وضاحت کے ساتھ ہر بندے تک پہنچ جائے. اللہ ولی الذین, اللہ ان لوگوں کا ولی ہے. یخرجونہم من النور الی الظلمات, جو ظالم ہیں وہ نور سے نکلتے, جو ظلمات سے نکل کے نور میں آئے وہ مومن ہے, اور جو نور سے نکل جائے اور ظلمات میں آ جائے. قصور میرا نہیں, کوئی قرآن پڑھا وہ بیٹھا اسے قسم اٹھوا کے پوچھو. ظلمات کا مطلب ہے تین اندھیرے, نور ایک اندھیرے تین. اللہ سے لڑ, اللہ نے کیوں کہا جو تین اندھیروں سے نکل کر ایک نور کے پاس آ جائے. والذین کفروا اولیاءہم الطاغوت یخرجون من النور الی الظلمات. اب اللہ نے نشانی بتائی ہے قرآن مجید کے اندر. ایک مل کے بآواز بلند صلوات پڑھ لیں, محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم, محمد با عالم آل محمد, آپ کو سلامت. بسم اللہ کے بعد آیات الکرسی, عرش اترنے لگی تو فرشتے حیران ہو گئے کہ کہاں بھیج رہا ہے ہمیں. معصوم کا ارشاد گرامی ہے, اجازت پیش کیا کہ کوئی بندہ 12 مرتبہ ایک دن میں آیات الکرسی کی تلاوت کر لے, گویا اس نے اپنی حفاظت کے لیے 12 تیار لشکر اکٹھے کر لیے. 12 بندے نہیں, 12 لشکر اور اسلحوں سے لیس. اس میں خدا نے نشانی بتائی, ذکر کیا ہے ان بندوں کو, والذین کفروا, وہ لوگ جو کافر ہیں, اولیاءہم الطاغوت, اور طاغوت کے ولی ہیں, وہ نور سے نکل جاتے ہیں. یعنی پہلے نور میں تھے, یعنی گھر پہ علم بھی تھا, شیعہ بھی کہلواتے تھے, نور سے نکلے اس وقت جب علی و ولی اللہ کو چھوڑ دی. اس لیے کہ جب یہاں سے نکلے تو پھر نور سے خارج ہو گئے. کائنات کے لیے مسئلہ ہے مغفرت, علی کے شیعہ کے لیے نہیں.
کیونکہ اللہ نے قرآن میں فرما قول ان کن تم تحبون اللہ, اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو فتبعونی میری اتباع کرو, پھر کیا ہوگا یحببکم اللہ اللہ تم سے محبت کرے گا, ویغفر لکم ذنوبکم اللہ فرما رہے پھر میں تمہارے گناہ معاف کر دوں. اور یہ مولویوں کے استادی گیری ہے کہ وہ ترجمے میں لکھتے ہیں یغفر لکم ذنوبکم اللہ تمہارے گناہ معاف کر دے گا, بریکٹ میں لکھتے ہیں صغیرہ. کیا صغیرہ کی عربی خدا کو نہیں آتی تھی؟ جو تم نے ترجمہ دیکھیے, پوری کائنات میں ایک اصول ہے, افلا یتدبرون القرآن, اللہ فرماتے تم قرآن میں تدبر کیوں نہیں کرتے؟ اگر یہ خدا کے غیر کی طرف سے ہوتا تو اس میں تم اختلافاً کثیرہ پاتے, جو چیز اللہ کی طرف سے ہو اس میں اختلاف نہیں ہوتا. قرآن اللہ کی طرف سے ہے, ہر گھر میں ایک ہے, ترجمہ مولوی کی طرف سے ہے, ایک سے دوسرے کا نہیں ملتا. نبی اللہ کی طرف سے آئے, ایک ایک وقت میں آٹھ آٹھ بھی رہے لیکن کبھی غلطی سے ایک دوسرے سے نہیں لڑے. امام ایک ایک وقت میں تین تین رہے, کبھی کسی امام کی دوسرے امام سے لڑائی نہ ہوئی, بلکہ نبیوں کے سلطان نے حسن اور حسین کو جب اپنے مقدس طیب طاہر کندھوں پہ بٹھایا تو آدھی زلف حسن کو تھما دی, آدھی زلف حسین کو تھما دی. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ آخر یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, اگر ان میں سے کسی نے ادھر موڑ دیا اور دوسرے نے ادھر موڑ دیا تو رسالت کہاں جائے گی؟ پیغمبر کا جواب آیا, امت کو یہی تو سبق پڑھانے نکلا ہوں کہ یہ اختلاف والا گھر نہیں ہے جدھر میرا حسن موڑے.